زبدہ نسل رسول ابن رسول علی کے لاڈلے زہرا کے پھول ابن رسول علی کے لاڈلے زہرا کے پھول ابن رسول حسن حسین ہی ابنا انا کے ہیں مصداق حسن حسین ہی ابنا انا کے ہیں مصداق انہیں کہے گا ہر ایک با اصول ابن رسول انہیں کہے گا ہر ایک با اصول ابن رسول اور شعر دیکھیے اگر تو دوشی رسالت پہ کھیلنا چاہے اگر تو دوشی رسالت پہ کھیلنا چاہے تو دے رسول بھی سجدے کو طول ابن رسول اگر تو دوشی رسالت پہ کھیلنا چاہے تو دے رسول بھی سجدے کو طول ابن رسول اور تیرا وجود ہے خود آیت من الآیات تیرا وجود ہے خود آیت من الآیات ہے کربلا تیری شان نزول ابن رسول ہے کربلا تیری شان نزول ابن رسول اور حالات سامنے رکھ کے سنیے تیرے خلوص عمل سے سبق نہ سیکھ سکے تیرے خلوص عمل سے سبق نہ سیکھ سکے یہ دی فروش یہ اجرت وصول ابن رسول یہ دی فروش یہ اجرت وصول ابن رسول اور ما کان محمد نبا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین اس پر کامل ایمان کے بغیر کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا ہے لیکن شعر دیکھیے جس انداز میں ہے رسول بند نہ کرتے اگر یہ دروازہ حضور نے فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر رسول بند نہ کرتے اگر یہ دروازہ خدا گواہ تو ہوتا رسول ابن رسول خدا گواہ تو ہوتا رسول ابن رسول علی کے لاڈلے زہرا کے پھول ابن رسول اور نصیر کو نہ اٹھانا اب اپنی چوکھٹ سے خالی درے حسین سے جاتا نہیں کوئی بیٹھے رہو نصیر اسی در کے سامنے نصیر کو نہ اٹھانا اب اپنی چوکھٹ سے بحق کے فاطمہ زہرا بطول ابن رسول بحق کے فاطمہ زہرا بطول ابن رسول علی کے لاڈلے زہرا کے پھول ابن رسول حسین زبدہ نسل رسول ابن رسول